السلام علیکم جانیس، تو حاضر ہیں ایک نئے بلاگ کے ساتھ۔ تو میری ہر سٹوری سٹارٹ یہیں سے ہوتی ہے، تو میری آج کی سٹوری بھی یہیں سے سٹارٹ ہو رہی ہے۔ تو آج میں ایک ایسی چیز کے اوپر بات کرنے والا ہوں جو ڈریسنگ میں بہت ضروری ہے۔ اب کتنی بھی اچھی ڈریسنگ کر لو، کتنی بھی اچھی ڈریسنگ، اگر وہ صحیح نہ ہو مزہ نہیں آتا ڈریسنگ کا۔ تو میں بات کر رہا ہوں شوز کے بارے میں، اگر جتنی بھی اچھی ڈریسنگ کر لو شوز اچھے نہ ہو تو پھر مزہ نہیں آتا ہے۔ میں بہت دنوں سے سوچ رہا تھا کہ میں بھی کچھ شوز چینج کر لوں، میرے بھی شوز پرانے ہو گئے۔ تو آج کا ہمارا مشن ہے مشن جوتے، تو دیکھتے ہیں کتنے میں ملتے ہیں، تو چلتے ہیں۔ تو اگلی ویڈیو اور وائس اوور آپ کی اسکرین کے اوپر یہ رہا۔ راستہ راستہ اور صرف راستہ، اور اوپر سے گرمی، بہت سے لوگوں کو گرمی پسند نہیں آتی ہے، وہ بولتے ہیں کاش گرمی نہ ہوتی۔ میں بتاتا ہوں اگر گرمی نہ ہوتی تو کیا ہوتا، گرمی نہ ہوتی تو مینگو سیزن نہ آتا، گرمی نہ ہوتی تو ٹھنڈے کھانے پینے کا مزہ نہ آتا، گرمی نہ ہوتی تو ٹھنڈے پانی سے نہانے کا مزہ نہ آتا۔ گرمی اپنی جگہ پہ بیسٹ ہے۔ یہاں سے شروع ہوتا ہے ہمارا مشن جوتے، اور پہلی شاپ پہ پہنچ کے مجھے کچھ بھی اچھا نہیں لگا، کیونکہ یہاں پہ مجھے اچھے نہیں لگے پتہ نہیں کیوں۔ اور یہاں کے پرائز پہنچتے پٹھانوں نے ایسی بتائی کہ کوئی بھی ان کی شاپ پہ رکے ہی نہیں، آگے چلے جا۔ تو ہم نے بھی وہی کیا، کوئی رکا ہی نہیں، چلے گئے مشن فیل۔ سیکنڈ جگہ پہ پہنچ کے اور ہم لوگوں نے دیکھے یہاں پہ چیزیں پسند آئے، پرائز اچھے تھے لیکن مجھے سمجھ نہیں ہے، اس لیے یہاں پہ بھی فیل۔ یہاں کے شوز مجھے سمپل اور اچھے لگے، تو میں نے سوچا کیوں نہ یہیں سے لے لیے جائے۔ تو میں گیا یہاں کے ریٹ معلوم کیے، ریٹ بھی بڑے اچھے تھے، مجھے پسند آئے، اور شوز بھی یہاں پہ پسند آئے، تو میں نے سوچا کیوں نہ یہیں سے لے لیے جائے۔ تو فائنلی مشن ہمارا ہوا کمپلیٹ۔ تو اپنے مشن کے بعد کچھ کھانا پینا تو بنتا ہے نا، ہم پہنچے کچوریاں کھانے۔ جس نے یہ کھائی ہے وہ کمنٹ کر کے بتا اس کا ٹیسٹ کیسا ہوتا ہے، یار بیسٹ ہے۔ اور اتنی گرمی اور اتنی ٹریفک کے بعد کچھ ٹھنڈا پینا تو بنتا ہے یار۔ تو ہم پہنچے ٹھنڈا پینے، ٹھنڈا بھی کوئی عام ٹھنڈا نہیں، گلاب کا شربت۔ تو پھر آ گئے ہم گھر، اور بہت سے لوگ بولیں گے یار اس ویڈیو میں وائس اوور تھی تم کہاں تھے؟ یار ایک تو بات وہاں پہ گرمی بہت تھی، دوسری بات وہاں پہ رش بہت تھی، جس کی وجہ سے مجھ سے ویڈیو بن رہی نہیں تھی، تبھی بھی میں نے ویڈیو بنا دی۔ تو ابے یار ایک تو یہ فالتو کی باتیں بہت کرتا ہے یار، یار میں نے خود نے کتنی بار بولا ہے ابھی یہ بتا تجھے کون سے شوز لیے اور کتنے کے لیے بس۔ اچھا میں نے لیے یہ شوز، یہ اوریجنل تو نہیں ہے، کاپی ہے آپ کو پتہ ہے، لیکن ڈبا بڑا آئی فائی دیا ہوا ہے، آئی فائی کمپنی کا ہے، تو پھر شوز آئی فائی کمپنی کا۔ یہ شوز، شوز تو میں نے پہن لیے، بس آپ اس کا لک چیک کرو۔ ناچ جیسے جوتوں میں کانچ، چپتی ہے تال تو پیروں سے آکڑ کاٹ، کھل جیسے سورج میں گل چین کڑی۔ اس کی پرائز 1300، اور مجھے یہ پسند ہے کیونکہ سمپل ہے، ہر ڈریسنگ کے اوپر چل جائیں گے تو مجھے یہ پسند ہے، اور ہر کسی کی اپنی اپنی پسند ہوتی ہے، اپنی اپنی چوائس ہوتی ہے، تو مجھے یہ پسند ہے۔ اور اگر آپ کو آج کی میری اسٹوری اور بلاگ پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا، بیل آئکن کو ضرور پریس کرنا، کیونکہ نوٹیفیکیشن شاید آپ کو نہیں ملتی ہے۔ اور انسٹاگرام پہ ابھی تک مجھے فالو نہیں کیا تو کر لو، لنک مل جائے گی ڈسکرپشن میں، کیونکہ وہاں پہ میں ایکٹیو رہتا ہوں، تو لنک مل جائے گی آپ کو ڈسکرپشن میں، جا کے فالو کر لو۔ تو آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ امیزنگ اسٹوری میں۔ اینڈ نوازش، اللہ حافظ۔